اگر خفین کئی جگہ سے تھوڑا تھوڑا پھٹا ہوا ہو تو کیا حکم ہے؟ اگر ایک ہی خفین کئی جگہ سے تھوڑا تھوڑا پھٹا ہو اور وہ پھٹن پیر کی چھوٹی تین انگلیوں کی بقدر پہنچ جائے تو مسح کرنا درست نہ ہوگا، اور اگر دونوں خفین تھوڑے تھوڑے اس طرح پھٹے ہوئے ہوں کہ دونوں کو ملا کر پھٹن تین انگلیوں کی بقدر ہو جاتی ہو تو اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، ان پر مسح کر لینا جائز اور درست ہوگا۔ بحوالہ در مختار جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 460، اسی طریقے سے المحیط البرہانی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 348۔